بابری مسجد کی فریاد سماعت فرمائیں عمر عبداللہ قاسمی بارہ بنکوی کی آواز میں۔ میں ہوں بابر کی مسجد بابری ہی نام ہے میرا، میں ہوں بابر کی مسجد بابری نام ہے میرا، میں ہوں بابر میں ہوں بابر کی مسجد بابری ہی نام ہے میرا، بہت مظلوم ہوں میں اور فسانہ عام ہے میرا، بہت مظلوم ہوں میں اور فسانہ عام ہے میرا۔ بند حاضر کرتا ہوں، سماعت فرمائیں۔ خدا کا گھر ہوں میں، میری ذرا فریاد سن لو تم، جو غم آئے ہیں مجھ پر ان کی بھی رو داد سن لو تم، میں کب سے منتظر ہوں زخم پر مرہم کوئی رکھے، تسلی دے مجھے آ کر کوئی آنسو میرے پوچھے، ہنسی سب چھنے بابری ہی نام ہے میرا، میں ہوں بابر کی مسجد بابری ہی نام ہے میرا۔ نمازوں اور تلاوت سے کبھی معمور رہتی تھی، اذانیں گونجتی تھی اور میں مسرور رہتی تھی، مگر مدتیں ہوئی جب سے نمازوں کو ترستی ہوں، تلاوت کو تہجد کو اذانوں کو ترستی ہوں، تمہارے مسجد بابری نام ہے میرا۔ بہت بہت شکریہ حاضری۔ تمہاری ماں ہوں سن لو میں تمہیں آواز دیتی ہوں، مجھے دیکھو میں کیوں روتی ہوں کیوں غمگین رہتی ہوں، مجھے توڑا گیا لیکن نہ تم کچھ ہوش میں آئے، تمہاری بے حسی سے
زخم ہے کھائے تمہاری بے مسجد بابری ہی نام ہے میرا میں ہوں بابر کی مسجد بابری ہی نام ہے میرا خوبصورت بن حاضر کرتا ہوں آپ حضرات کی سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیں وہ کیسا حسن تھا مجھے میں سبھی حیرت سے تکتے تھے مجھے تعمیر کے فن کا سبھی شہکار کہتے تھے مگر پھر ظالموں نے ظلم کیسا مجھے پہ ڈھایا ہے میرے دیوار و در کو دیکھ لو کیسے مٹایا ہے میرے دیوار و در کو دیکھ لو کیسے مٹایا ہے بابری ہی نام ہے میرا میں ہوں بابر کی مسجد بابری ہی نام ہے میرا اور حاضر آخری بھی شعر سماعت فرمائیں سنو تم کب تلک سوتے رہو گے اے مسلمانوں اٹھو اب خواب غفلت سے میری آواز پہچانو مجھے ظلم و ستم سے اے میرے بیٹے بچا لو تم مجھے ظلم و ستم سے اے میرے بیٹو بچا لو تم میری عصمت کی خاطر اب اٹھو شمشیر اٹھا لو تم میری عصمت کی خاطر اب اٹھو شمشیر اٹھا لو تم مسلمانوں تمہارے نام یہ پیغام ہے میرا مسلمانوں تمہارے نام یہ پیغام ہے میرا میں ہوں بابر کی مسجد بابری ہی نام ہے میرا میں ہوں بابر کی مسجد بابری ہی نام ہے میرا بہت مظلوم ہوں میں اور فسانہ عام ہے میرا بہت مظلوم ہوں میں اور فسانہ عام ہے میرا
میں ہوں بابر کی مسجد بابری نام ہے میرا. بابری مسجد کی فریاد سماعت فرمائیں عمر عبداللہ قاسمی بارہ بنکوی کی آواز میں. میں